یہ کیا گیا اور لوگ آئے کھائے اور چلے گئے۔ اسے پتہ چلتا ہے کہ ولیمے کی دعوت ایک عام دعوت کا نام ہے، اسپیشل کچھ بھی نہیں، بس ولیمے کی دعوت ایک اسپیشل اوکیجن، اسپیشل دعوت، اسپیشل ایونٹ، اسپیشل ارننگس کرنا پڑتی ہے اس کے لیے، اسپیشل لونس اور ادھار لینا پڑتے ہیں، اسپیشل ڈریس لگتا ہے، ہے نا، اور اسپیشل لوگوں کو بلانا پڑتا ہے، کیا کیا نہیں ہے۔ بہرحال اسپیشل یہ تو ایک عام دعوت ہے کہ بس نکاح کیا، کل دعوت کر دی، کیا تھا، کھلا تو ہو گیا، چٹنی، بھاجی، کچھ بھی ہو سکتا ہے، پیاز، روٹی، مرچی روٹی، جو میسر تھا، جو تھا، ہو گیا۔ کسی نے کہا میرے طرف سے لے لو کچھ کھانا، کھلا دو، وہ لے لیا، کھلا دیا۔ کچھ کو کہا لا لو بھائی سب مل کے، میری استاد نہیں، سب مل کے کھائیں گے، سب لا لیا اور مل کر کھا لیا، یہ دعوت ہے، یہ ہے ولیمہ، یہ اس کے ساتھ۔ اب جب یہ وہ دعوت جو مسنون ہے اس کا حال ہے، تو باقی دعووں کی تکلفات کو آپ ذرا ذہن میں رکھیے، پھر جو ہم نے خامخواہ بنا لی۔ جب مسنون عمل یہ ہے کہ جو دعوت ایسی ہے جس کا حکم دیا وہ ایسی کرنا ہے، تو باقی دعوتوں کا آپ لیول آپ جان سکتے کیا ہوں گا، سمجھ رہے آپ، سمجھنے کی ضرورت ہے، یاد رکھیے، ٹھیک ہے۔ تو دعوت یاد رکھیے، یہ ایک ایسی چیز ہے اس کو دی جائے تو قبول کرنا ہے، تو لہٰذا ولیمے کی دعوت کسی بھی استاد کا آدمی کسی کو بھی دے سکتا ہے، یہ ایک عام دعوت ہے، ہمیں بلانا چاہیے، یاد رکھیے۔ جو میسر وہ کھلاؤ، جو ملے اس کو کھلاؤ، میں کہہ سکتا ہوں عام زبان میں، یہ ولیمے کی دعوت، آج جو ملا بلا لو اور جو آج تھا کھلا دو۔ نہیں ولیمہ کرنا ہے بیٹا تمہارا، تو ابا پھر شادی، شادی 3 سال بعد ہوں گی، چونکہ ولیمے کے لیے پیسے جمع کرنا ہے نا، تم کو 3 سال ولیمے کا پیسہ جمع ہو رہا، سمجھ رہے آپ، اندازہ لگے اگر 3 سال پہلے نکاح ہو جاتا اس کا، تو 3 سال اس نسل کے بچ جاتے جو اگلی کمانے والی آنے والی ہے، وہ جلدی کماتی 3 سال، اب اس کی شادی ہو رہی 3 سال بعد، کیوں، تو اس کو پیسہ جمع کرنا تھا ولیمے کا، او ہو ہو ہو، چونکہ اسٹیٹس ہے نا بیٹا اپنا، ایک مقام بھی تو رکھنا ہے، نوابی خاندان سے آ رہے ہم لوگ، ارے بھائی گئے، رسی جل گئی، چھوڑ دو اس کو، اب کیا تھے اور کیا نہیں تھے، تم کیا ہو یہ اصل ہے، اللہ تعالیٰ کیا میرے خاندان کو دیکھ کے میرے فیصلے اور حساب کریں گا، کیا ان کے مطابق، ہاں میرے خاندان میں اگر نیک لوگ گزرے ہیں اور میرا ان سے تعلق تھا، انشاءاللہ جنت میں چونکہ کیا ہوں گا، نیک لوگوں کے درجے اونچے ہوں گے، تو جو لوگ ساتھ تھے، محبت کرتے تھے، تو اللہ کیا کریں گا، نیچے والوں کو بھی ان کے ساتھ لے جائیں گا، یہ تو ٹھیک، لیکن یہ ولیمے اور شادیوں سے اسٹیٹس اوپر تو نہیں ہونے والا، یہ بات تو ہے، وہ اعمال ہے، تو اس میں تو پیچھا کرنا ہی نہیں اپنے کو، ان کا کیا نیک تھے ہمارے پردادا، تہجد بھی نہیں چھوڑتے تھے، اور تیرا جمعہ تو پڑھ لے رہا میں ماشاء اللہ، اب میچ کرنا تھا تم نے اپنے دادا کو کہ میں ان کے ساتھ رہوں گا، یہ تھا وہ چیز جس میں آپ نے اسٹیٹس میچ کرنا تھا، یہ ساری دنیا کی چیزیں ہیں۔ تو بہرحال عام لوگوں کو بلائیے، عام کھانا کھلائیے، عام طور سے کھلائیے، یہی دعوت ہے، اور جو ملا اس کو کھلا دیجئے، آپ کو کوئی بلا لے تو چلے جائیے، مت بولیے کہ دعوت تین پر نے دی، ان کو تو دے دیا تھا، ان کو دیا تھا، دیا تھا، مجھے بلا رہا ہے، سادگی یہ دن کی، چلو اٹھو جاؤ، کھانا کھاؤ، دعائیں دو اور نکل جاؤ، کھانا نہیں کھانا ہے جاؤ، قبول کرو دعوت کو، جاؤ ملو اور آ جاؤ، بہرحال روزہ ہے تو دعائیں دو، ٹھیک ہے، نکل جاؤ۔ تو بہرحال یہ سادگی ہے۔ اب